ان کو جو ہے نا ہار جو ہے وہ شاید برداشت نہیں ہو رہی اور ان کو اپنی قیادت سے اپوائنٹمنٹس نہیں مل رہی, اس لیے وہ میرے اور سالک صاحب کے خلاف اس طرح کے بیانات دے رہے ہیں کہ جو اسپین میں بیٹھا ہوا اس نے دو سال پہلے کہا تھا کہ سیاست اپنی اپنی. گجرات کے جو سڑکوں کے مسائل ہیں, جو جلال پور جٹا روڈ ہے اور جو سیوریج ہے, وہ بھی انشاءاللہ جلد ٹھیک ہونا شروع ہو جائیں گے. کہ گجرات میں انشاءاللہ آئی ٹی یونیورسٹی بنانی ہے, اور جو کیمپین کے دوران ہمارا یوتھ سے وعدہ تھا کہ یہاں پر آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کا کالج بنانا ہے, تو اس پہ بھی کام شروع ہو گیا ہے. اور صنعت کے حوالے سے میری کوشش ہے کہ سولر پینل کی فیکٹری پاکستان میں لگے. ان کو جو ہے نا ہار جو ہے وہ شاید برداشت نہیں ہو رہی اور ان کو اپنی قیادت سے اپوائنٹمنٹس نہیں مل رہی, اس لیے وہ میرے اور سالک صاحب کے خلاف اس طرح کے بیانات دے رہے ہیں تاکہ ان کو کوئی ان کی قیادت کال کرے. انہوں نے تو سنا کہ اپنی قیادت کے خلاف بھی بیان دے دیے. ہم تو ہمیشہ چاہتے تھے کہ اکٹھے چلیں. اگر میں دوبارہ کوئی بات کروں گا جو پہلے بھی کی ہے کہ جو اسپین میں بیٹھا ہوا اس نے دو سال پہلے کہا تھا کہ سیاست اپنی اپنی. پتہ ہے کہ جب سیاسی خاندان اکٹھے چلتا ہے تو مضبوط ہوتا ہے. تب انہوں نے اپنا فیصلہ کر لیا, اور میں سمجھتا ہوں کہ جو باتیں کی گئی انا کی تکبر کی, وہ ہر ایک کو پتہ ہے کہ انا اور تکبر کس میں ہے. جو بھی حکومت ہے اس کو مدد پوری کرنی چاہیے, اور ابھی آپ انشاءاللہ آ کے دیکھیں گے. گجرات کے جو سڑکوں کے مسائل ہیں وہ بھی انشاءاللہ جلد ٹھیک ہونا شروع ہو جائیں گے. جو جلال پور جٹا روڈ ہے وہ آپ کو پتہ ہے کہ آدھی بنی ہوئی ہے, باقی بھی آدھی سٹارٹ جلد ہو جائے گی. پھر جلال پور روڈ ہے وہ ٹھیک نہیں ہو سکتی جب تک نیچے سیوریج نہ ہو جائے. اور جو سیوریج ہے وہ پنجاب گورنمنٹ نے فائنل کیا ہے کہ 16 ڈسٹرکٹس, جو چانس یہی ہے کہ ورلڈ بینک جو ہے وہ سیوریج ٹھیک کرے گا. اگر ورلڈ بینک نہیں کرے گا تو کوئی اور انٹرنیشنل باڈی کرے گی. وہ 16 ڈسٹرکٹ میں جو ہے وہ گجرات کو بھی جو ہے شامل نہیں تھا, گجرات کو بھی شامل کیا تاکہ جو گجرات کا سیوریج ہے وہ انٹرنیشنل لیول پر جو ہے بنے. اور اس کے علاوہ جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ گجرات یونیورسٹی میں ایگریکلچر یونیورسٹی نہیں, تو اس کی بھی پلاننگ کر رہے ہیں کہ گجرات یونیورسٹی میں ایگریکلچر کا ڈپارٹمنٹ ہو. اور اس کے علاوہ میری بڑی خواہش ہے, انشاءاللہ اس پر میں میٹنگز بھی کر رہا ہوں, کہ گجرات میں انشاءاللہ آئی ٹی یونیورسٹی بنانی ہے. اور جو کیمپین کے دوران ہمارا یوتھ سے وعدہ تھا کہ یہاں پر آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کا کالج بنانا ہے, تو اس پہ بھی کام شروع ہو گیا ہے. اور یوتھ کو جو ہے اسکالرشپ انشاءاللہ پروگرام دیں گے تاکہ یوتھ گھر بیٹھ کے جو ہے امیزون اور مختلف سافٹ ویئر کے اوپر یوتھ جو ہے انکم جنریٹ کر سکے. اور کوڑے کے جو مسائل ہیں گجرات کے, اس لیے کہ ہم تو اتنے عرصے سے دیکھ رہے ہیں کہ ہر گلی گلی میں کوڑا ہے, تو کوڑے کے جو مسائل ہیں ان میں بہتری آپ دیکھیں گے ایک مہینے کے اندر اندر. مشینری کی جہاں ضرورت ہے مشینری کرنے لگے ہیں, پھر صرف کوڑا جائے اپروو ڈمپنگ سائٹس کو. ابھی میں دیکھ رہا تھا یہ پارک کے ساتھ بھی کوڑا اسی طرح گزر رہی ہے. الیکشنوں کے بعد اب آنے کا جو بیچ میں جو ٹائم گزرا ایک مہینہ, اس میں جو منسٹری ملی تھی اس میں سارے ڈپارٹمنٹ کو سمجھنا بڑا ضروری تھا, اس لیے کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کوئی بھی ذمہ داری ہو اس کو سمجھ کے کرنی چاہیے. تو منسٹری میں آپ کو پتا ہے کہ جس طرح ٹیفٹا بھی آتی ہے اس کے اندر, ٹیفٹا کے آپ کو پتا ہے بہت برے حالات ہیں. ان کی جو لیبارٹریز ہیں ان کی سرٹیفیکیشنز جو ہیں وہ انٹرنیشنل لیول پہ نہیں. ابھی سالک حسین صاحب کی ابھی ہفتہ پہلے جاپان کے امبیسڈر سے ملاقات ہوئی ہے, سعودی امبیسڈر سے ملاقات ہوئی ہے. ان کو وہاں پر ہزاروں کے قریب لوگ چاہیے, تو اب انہوں نے کہا ہے کہ وہ بتائیں گے کہ کس طرح کی اسکل ڈیولپمنٹ کرانی ہے. تو تین کالجز جو ہیں پہلے ٹیفٹا کے لاہور میں, ان کو ہم انٹرنیشنل لیول پہ لے کے آ رہے ہیں. پھر اسلامکس کا جو کالج ہے گجرات میں, وہ بھی جو 15 سال سے بند ہے, اس کو جو ہے دوبارہ اوپن ری اوپن کریں گے, بحال کریں گے. اور فرنیچر کے حوالے سے, جو فرنیچر آپ کو پتا ہے کہ تیسری بڑی صنعت ہے گجرات کی فرنیچر, فرنیچر میں انشاءاللہ تعالی جو فرنیچر ایسوسیشن ہے ان کی میں جلد سی ایم پنجاب سے ملاقات کروا رہا ہوں, اور اس میں جو ہے گجرات میں پھر پنجاب گورنمنٹ جو ہے وہ فرنیچر کالج کے حوالے سے جگہ دے گی تاکہ گجرات میں فرنیچر کالج بھی بنے. اور صنعت کے حوالے سے میری کوشش ہے کہ سولر پینل کی فیکٹری پاکستان میں لگے. ابھی اس وقت ایک بھی فیکٹری نہیں ہے سولر پینل کی, تو سولر پینل کی فیکٹری جہاں جب لگے گی تو انڈسٹری جو ہے وہ سولر پینل پر شفٹ ہوگی. بجلی کا بل جو اگر کسی کے فیکٹری کا اگر آتا ہے 50 لاکھ, تو وہ سولر پینل لگانے کی وجہ سے وہ 2 لاکھ پہ چلا جائے گا. بہت سے ممالک ہیں جو سولر پینل بنا رہے ہیں, تو میرے خیال میں کہ پاکستان کو سولر پینل بنانے کے لیے انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے جو فیڈرل گورنمنٹ کی پالیسی ہے جس میں جو موٹریں اور مختلف مٹیریل جو امپورٹ ہوتا ہے سولر پینل بنانے میں, ان کو ڈیوٹی فری کیا ہے. اس کے علاوہ ایک اور چیز انڈسٹریل زونز کے حوالے سے میں کہوں گا کہ میں عید کے بعد ایک پالیسی لے کے آ رہا ہوں ایز منسٹر کے, آئندہ کوئی بھی نئی انڈسٹریل اسٹیٹ جو ہے کوئی بھی نہیں جو بن گئی ہیں یا اپروو ہو گئی ہیں ان کا تو کچھ نہیں کر سکتے. آگے فیوچر میں جو بننے جا رہی ہیں وہ نان ایگریکلچر لینڈ بنے, زرعی زمین پر اجازت ہی نہ ملے بننے کی. یہ گندم امپورٹ کا جو مافیا بنا ہوا ہے نا کراچی میں, اس کو ختم ہونا چاہیے. ان شاء اللہ تعالیٰ عید کے بعد میں فالو اپ کروں گا, حالانکہ میری ڈومین میں نہیں آتا, مگر میری کوشش یہی ہوگی کہ جو گندم کی امپورٹ ہے اس پہ بین لگ جائے, اس لیے کہ پچھلی گندم بھی پڑی ہوئی ہے اور اس سال ایکسٹرا کراپ آئی ہے, تو گندم کی امپورٹ بین لگنا لازمی ضروری ہے تاکہ کسان کو جو ہے اچھی پرائس ملے اور کسان کو فائدہ ہو.
इस रमजान सेठीज लाइफस्टाइल स्टोर्स लाया छोटी ईद की बड़ी बचत। आज ही अपने करीबी सेठीज के स्टोर को विजिट करें और हासिल करें बच्चों की, लेडीज की और जेंट्स की तमाम नई ईद कलेक्शन पर 50% तक का बड़ा डिस्काउंट। Bye.